अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान मोना खान आपके शो रियल पाकिस्तानी के साथ। और आज के हमारे रियल पाकिस्तानी एक ऐसी ज़बरदस्त सी खातून है जो कि न्यूट्रिशनिस्ट हैं, और ये कोई आम न्यूट्रिशनिस्ट नहीं है। इन्होंने जो है इंटरनेशनली पाकिस्तान को अपनी फील्ड में रिप्रेजेंट किया है। ये जो है पहली जो है काउंसिल मेंबर है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ न्यूट्रिशनल साइंसेज की। इसके अलावा दीगर प्लेटफॉर्म में भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती आई हैं। और अगर हम अभी की बात करें ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी में जो है, अगर हम बात करें रिसर्च रैंकिंग में उनका सबसे पहले नाम आ जाता है। और अभी भी अपनी खदमात जो है ना सिर्फ पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान में भी अदा कर रही हैं। तो आज की हमारी रियल पाकिस्तानी डॉक्टर रुबीना हकीम साहबा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं? आई एम गुड। अच्छा डॉक्टर साहब, वैसे ही आपका जब आया ना डॉक्टर रुबीना हकीम जब आए तो मैंने पूछ लिया, मैंने कहा कि भाई माशाल्लाह इतने काम तो कर रही है, हकीम भी तो नहीं है। तो इस पे आपने कहा नहीं, ये तो मेरे हस्बैंड का नाम है इसलिए मैं सरनेम। वेरी नाइस। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि मैंने जिस तरह से अपने इंटरव्यू में बताया माशाल्लाह से, क्योंकि हम देखते हैं पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसी डॉक्टर्स हैं जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं जो काम भी कर रही हैं, लेकिन क्योंकि अभी भी हम देखते हैं इस फील्ड में इस तरह से काम नहीं हुआ जिस तरह से आपने माशाल्लाह से PhD की बाहर से की, और फिर इंटरनेशनल डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती हैं। और ये भी जो क्रेडिट आपने पाकिस्तान को दिया है कि आप जो है इस यूनियन की पहली काउंसिल मेंबर भी बनी है। तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? कितनी मेहनत, कितना लंबा सफर आपका ये सारा रहा है? मेहनत तो अल्लाह का शुक्र है, एक आदत थी, कुछ सोचा नहीं था कि ज़रूरी ये करना है, लेकिन बचपन से जो माँ बाप की तरबियत थी कि जो काम करो अच्छी तरह करो, तो सिर्फ उसी की बिना पे आगे बढ़ते गए। अदरवाइज़ कोई बहुत ज़्यादा एम्बिशन नहीं था, बस अल्लाह ताला ने बरकत दी कामों में। तो सबसे पहला क्रेडिट मैं अपने स्कूल को देती हूँ, बल्कि उन साहिबा को देती हूँ जो हमारे पड़ोस में थी और मेरी वालिदैन को मशवरा दिया कि आयशा भवानी स्कूल में दाखिल किया जाए। अपने ज़माने का लाइक वन ऑफ द बेस्ट स्कूल था जहाँ पे हमें कल्चरल वैल्यूज़, इंग्लिश, साइंस, हर चीज़, तो ग्रूमिंग इतनी ज़बरदस्त थी कि जब मैं UK पहली दफ़ा गई तो एवरीवन वाज एस्टोनिश्ड कि आप फर्स्ट टाइम पाकिस्तान से आए हैं तो आपकी इंग्लिश इतनी अच्छी कैसे है। एंड सेवरल टाइम्स आई हैव बीन, कई दफ़ा मुझसे लोगों ने पूछा है कि आपने कौन से स्कूल से पढ़ा है। तो पहला क्रेडिट तो अपने मैं पेरेंट्स को देती हूँ जिन्होंने, और उसके बाद अपने स्कूल को, वहाँ की प्रिंसिपल थी मिसेस वसीम, जिनका मेरा सब नाम याद है आपको? जी बिल्कुल, क्योंकि और मेरा उनसे ताल्लुक भी था कि कुछ साल पहले कि उनका इंतकाल हुआ है, जब तक मैं उनसे इन टच थी और वो हमेशा मुझे याद रखती थी। मदीने में कुछ अर्से मैंने मदीने में भी एज अ प्रोफेसर काम किया। तो मतलब ये कि वो टीचर्स जो थे ना कि जिन्होंने इतने अच्छे इदारे कायम किए कि जहाँ पे हमें हर किस्म की तरबियत मिली, सिर्फ टेक्निकल नॉलेज नहीं, मतलब मेहनत करने की आदत, सच पे कायम रहने की आदत, अपने उसूलों पे कायम रहने की आदत। तो पेरेंट्स ने तो बेशक वो चीज़ें दी, लेकिन उसके बाद सेकंड मैं उस स्कूल को बहुत क्रेडिट देती हूँ और उनकी प्रिंसिपल को जिन्होंने ये आदतें डाली। और जो कुछ भी हासिल किया उसमें कोई ज़ाती फ़ायदे कभी भी मेरे जहन में नहीं थे कि ये ज़रूर अचीव करना है, बस सिर्फ वो आदतें थी कि बस अगर कोई काम करना है तो अच्छी तरह करना है, वक्त की पाबंदी करना है, लाइक जो भी काम है बेस्ट करो, बस अपना जितना भी मुमकिन है। तो जो कुछ भी अचीव किया सिर्फ उन आदतों की वजह से किया जो बचपन से माँ बाप ने और स्कूल ने डाली हुई थी। तो एज सच कोई मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत मैंने किसी चीज़ के लिए नहीं की कि ये मेरा एम है, मुझे ज़रूर हासिल करना है, लेकिन बस वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि अगर छोटा सा भी काम है, मिसाल के तौर पे अगर कोई स्टूडेंट मुझे अपना कोई काम चेक करने के लिए दे, कोई वॉलंटरली भी चेक करने के लिए दे, लेकिन अगर मैं उससे हामी भर लेती हूँ तो मुझे लगता है कि मेरी अखलाकी और मजहबी जिम्मेदारी है कि मैं उसको बेस्ट तरीके से करके दूँ। तो मतलब जो अगर मैं मुनफरिद चीज़ देखूँ कि मैंने सब कुछ कैसे अचीव कर लिया, तो मुझे सिर्फ ये आदत का ही या एक नेचर का फ़र्क नज़र आता है, और उसके लिए मैं क्रेडिट उन लोगों को देती हूँ जिन्होंने ये आदतें हमें डाली। उसके बाद एक और चीज़ जिसको मैं ज़रूर क्रेडिट दूंगी वो होम इकोनॉमिक्स कॉलेज को, क्योंकि हमारे मुल्क में होम इकोनॉमिक्स की एजुकेशन के बारे में बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं। होम इकोनॉमिक्स में जब हम जाते हैं ना तो हमें एक सब्जेक्ट है होम मैनेजमेंट, जिसमें हमें पढ़ाया जाता है यानी आपकी लाइफ की फ़िलासफ़ी कि आपकी वैल्यूज़ क्या हैं, आपके गोल्स क्या हैं, आपके रिसोर्सेज क्या हैं। वैल्यूज़ में ये कि आपकी बिल्कुल इंट्रिंसिक वैल्यूज़ क्या हैं। तो वो जब कॉन्सेप्ट समझ में आ जाते हैं ना तो आपको ज़िंदगी के बहुत सारे मसलों में फ़ैसला करने में बहुत आसानी होती है कि ये हमारी कोर वैल्यूज़ हैं। तो पूरा हमें उसमें डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस सिखाया जाता है, वैल्यूज़, गोल्स सबको इंटीग्रेट करना, मैनेज करना, जो लोगों को नहीं पता। और ये चीज़ इतनी कोर है ना कि ये मुझे ज़िंदगी के हर कदम पे आज तक हेल्प करती है। इससे आपके जब भी कोई आपको बहुत सारे मसले सामने हो तो आपकी चीज़ें क्लियर होती हैं
کہ یہ مسئلہ یہ ہے, یعنی ایک ٹیکنیکل نالج, جس طرح MBA میں آپ کو مینجمنٹ سکھاتے ہیں نا, تو ہم لوگوں کو ہوم اکنامکس میں اپنی پرسنل لائف میں, فیملی لائف میں مینجمنٹ کے بیسک پرنسپلس کے, یہ ہم لوگوں کو لائک MBA تو میرے خیال میں 20-25 سال پہلے اتنا زیادہ کامن ہوا ہے, یہ ہم لوگوں کو 1950-60s سے یہ سب چیزیں پڑھائی جاتی ہیں. تو میں اپنی ہوم اکنامکس کی تعلیم کو بھی بہت کریڈٹ دیتی ہوں کہ اس نے ہمیں جو چیزیں سکھائی نا, کہ اپنی ساری لائف کو انٹیگریٹ کیسے کرنا ہے, کمپرومائزز کہاں پہ کرنا ہے, پرائیورٹیز کیسے سیٹ کرنا ہے. تو دیٹ از وائی کہ اللہ کا شکر ہے جو لوگ سنتے ہیں تو حیران کہ گھر کے بھی کام سارے کیے. آپ نے ایک ایک چیز سے سیکھا, چاہے وہ اسکول ہو, کالج ہو, آپ نے سارا کریڈٹ جو ہے اپنے آپ کو نہیں, اپنی جو ایجوکیشن سسٹم کو آپ نے بالکل پاکستان کے وہ اسکولز جو آپ نام لے رہی ہیں ان سب کے وہاں سے حاصل کیا, اور پھر جب آپ باہر گئی تو لوگوں نے پوچھا یہ انگریزی کہاں سے سیکھی ہے, کون سے اسکول ہے. الحمدللہ ہمارے ایسے اچھے انسٹیٹیوشنز ہیں. مطلب میں جب یہاں سے گئی, جب میرا لائک کامن ویلتھ اسکالرشپ مجھے ملی اور UK کے لیے, تو انہوں نے پہلے مجھے یہاں پہ لیٹر یہ لکھ کے دیا تھا کہ بھئی آپ کا جو ہے نا, چونکہ آپ کا ماسٹرز ہوم اکنامکس میں ہے, اور انہوں نے یہ نہیں لکھا تھا کہ پاکستان سے ہے, لیکن واٹ ایور ان کے دماغ میں جو بھی ہو, تو انہوں نے کہا پہلے ہمارے وہاں آئیں گی اور پہلے آپ بایو کیمسٹری اور فزیولوجی 1 سال پڑھیں گی, اس کے بعد آپ MSc کرنے کے لیے اہل ہوں گی. PhD پھر بھی انہوں نے نہیں مانا تھا. اور جب میں وہاں گئی اور انہوں نے 1 گھنٹہ ان سے بات چیت کی اور ان کو کنونس کیا کہ بھئی ہم اس طرح پڑھتے ہیں, تو ود ان این آور جو ہے مائی ٹیچر واز کنونسڈ, اور انہوں نے میرا جو ہے وہ لائک انرولمنٹ جو ہے وہ ڈائریکٹ PhD میں کیا, کہ یہاں کے MSc کے بعد. کیا بات, یہ بڑی امیزنگ بات ہے. اور 3 سال کے اندر میں نے PhD کیا, اور اس کے بعد جو میری کلاس تھی اس میں جرمنی, فرانس, سوئٹزرلینڈ سب اسٹوڈنٹس تھے, اور میں ایسی اسٹوڈنٹ تھی جو 10 سال یعنی میری ڈگری لیے ہوئے 10 سال سے زیادہ ہو چکے تھے, اور 2 میرے چھوٹے بچے تھے, تیسرا بیٹا میرا وہیں پیدا ہوا. تو یعنی یہ نہیں تھا کہ میرے پاس بہت زیادہ ٹائم تھا پڑھ, اسٹل آئی واز لائک دوسرے اسٹوڈنٹ کے مقابلے میں بہت بہتر تھی اور ٹاپ کلاس سمجھی جاتی تھی. تو کریڈٹ میں ہمیشہ اپنے اسکول کو ہی دیتی ہوں, کالج کو دیتی ہوں جنہوں نے پڑھایا. کے علاوہ ڈائبٹیز ان ایشیا اسٹڈی گروپ ہے, اس کی میں ممبر ہوں. تو اللہ کا شکر ہے کہ کافی جگہ جو ہے نیوٹریشن اور ہوم اکنامکس اور ڈائبٹیز خاص طور پہ اس حوالے سے کام کافی کیے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے ابھی بھی کر رہے ہیں. اور ابھی یہ کہ ایک اور نیوٹریشن فاؤنڈیشن آف پاکستان میں نے بنائی ہے, اس کی میں چیئر پرسن ہوں. اس کے پلیٹ فارم سے ہم کافی کام کر رہے ہیں, مطلب جتنا ہو سکتا ہے, کافی بہت زیادہ نہیں کہہ سکتی, لیکن جتنا میرے ریسورسز میں ہوتا ہے وہ میں کر لیتی ہوں. اچھا, آپ کے کام کی بات ہو رہی تو آپ کے کام کا دائرہ کار کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ میں پاکستان کی ڈیولپنگ کنٹریز کی بات کرتی ہوں, یہاں پہ تو 3 وقت کا کھانا ہی مل جائے, جو بھی مل جائے اس پہ لوگوں کے عام طور پہ میجورٹی کی میں بات کر رہی ہوں, کیونکہ ہر کلاس جو ہوتی ہے نہ ایلیٹ ہوتی ہے نہ اپر کلاس ہوتی ہے, کیونکہ عام طبقہ وہی ہوتا ہے جو محنت کرتا ہے وہی کھاتا ہے. تو ان کا دھیان کوئی اس طرح سے نہیں ہوتا کہ بھائی کوئی ہمیں جس طرح سے ڈائٹ از ویری امپورٹنٹ, نیوٹریشن کی بات ہو رہی ہے, تو وہاں پہ ہم لوگ کہاں پہ کھڑے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے؟ کام کی تو بہت ضرورت ہے. جیسے میں نے جو کیا فوکس کے ہوم اکنامکس کالج میں جو ڈائٹیٹکس کا پروگرام تھا, اس کو میں نے اوور ہال کر کے انٹرنیشنل لیول تک لائی. وہاں کا جو BS پروگرام تھا اس پہ بہت محنت تھی. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ہوم اکنامکس کالج کراچی کی جو ڈائٹیشنز بن کے نکلتی ہیں وہ دنیا میں جہاں بھی جاتی ہیں تو ان کو جاب حاصل کرنے میں یا آگے پڑھنے میں اتنی مشکل نہیں ہوتی, بہت زیادہ کچھ ایکسٹرا نہیں پڑھنا پڑتا, اور بعض کنٹری میں تو اسٹریٹ اوے وہ ان کی ڈگری مان لی جاتی ہے. تو اس کے بعد اب یہی ضیاء الدین یونیورسٹی میں میں نے BS پروگرام اسٹارٹ کیا ہے, اور اب ہمارے وہاں ڈائٹیٹکس میں PhD کا کوئی پروگرام نہیں تھا, کیونکہ یہ چیزیں اس لیے امپورٹنٹ ہیں کہ ہمیں اپنی لوکل ریسرچ کی ضرورت ہے. مطلب جو ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے نا کہ ہمارے وہاں جو بھی کام ہو رہا ہوتا ہے تو ہمیں اپنے حالات نہیں پتہ ہوتا, ہم باہر سے جو کچھ بھی ہوتا ہے بس اس کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ جیسے ہمارے وہاں نیوٹریشس ڈائٹ کی ہم بات کریں کہ بھئی نیوٹریشس ڈائٹ کیسے ملے گی, تو اپنے کھانوں کے بارے میں پتہ ہونا کہ ہمارے وہاں لوگ کیا کھا رہے ہیں, اس میں کیا کمی ہے, اور جو ہمارے وہاں چیزیں اویلیبل ہیں اس میں کون سی نیوٹریشن ہے. اس میں ہمارے وہاں بالکل کام نہیں ہو رہا, کیونکہ ہمارے وہاں جو نیوٹریشن میں کام ہوتا ہے وہ بھی ضروری ہے, لیکن ایک بیلنس ہمارے وہاں نیوٹریشن میں زیادہ تر کام یہ ہو رہا ہے کہ جو بچے چھوٹے پیدا ہوتے ہیں وہ جلدی مر جاتے ہیں, نیونیٹل مورٹیلٹی, انفینٹ مورٹیلٹی, یعنی انفینٹ نیوٹریشن اور میٹرنل نیوٹریشن پہ کافی کام ہو رہا ہے. وہ غیر ضروری بے شک نہیں ہے, لیکن اس کے ساتھ اور بھی کاموں کی ضرورت ہے کہ پوری قوم ہماری کھا کیا رہی ہے. مطلب اگر کسی سے ہم یہ پوچھیں نا کہ ہماری قوم کیا کھاتی ہے, تو ہمارے وہاں ایسا کوئی نیوٹریشن سرویز نہیں ہوتے, کوئی ریسرچز نہیں ہوتی کہ ہم پوری قوم کے بارے میں بتا سکیں کہ یہ لوگ یہ کھا رہے ہیں اور اس میں مزید یہ بہتری لانے کی ضرورت, وہ ہم ازمپشنز پہ چل رہے ہوتے ہیں.
ایسا ہی ہے. کیونکہ اور دنیا میں نیشنل نیوٹریشن سرویز ایک لازمی پارٹ ہے جو ریگولر ہوتے ہیں جس سے ان کو پتہ چلتا رہتا ہے, اور ان نیوٹریشن سرویز کے بارے میں جب مطلب جو ریسرچ جمع ہوتی ہے اس کی بیسس پہ وہ ڈائٹری گائیڈ لائنس بناتے ہیں. ہمارے وہاں جو ڈائٹری گائیڈ لائنس بنتی ہیں وہ بس ادھر ادھر سے جو بھی دوسرے ملکوں کی چیزیں دیکھیں, تو پھر ہم کیسے آگے بڑھیں گے کہ جیسے ہمیں اپنے ملک کی بنیادی کہ لوگ کیا کھا رہے ہیں, اس میں کیا کمی ہے اور خوبیاں بھی ہیں. مسئلہ اس کا یہ ہے کہ ہمیں خوبیاں بھی نہیں پتہ چل رہی. اچھا جی, چلے ہم ہمیشہ خامیوں کی طرف دھیان تو ہے. ہماری ڈائٹ میں بہت خوبیاں ہیں, مطلب جو مجھے بھی کافی لیٹ اس لیے پتہ چلی کہ ہمارا رورل ایریا سے اتنا کانٹیکٹ ابھی نہیں ہم ہوتا. کووڈ کی بات کر لیں, بہت ساری چیزیں تھی. اب یورپین کنٹریز کو دیکھ لیں, جیسے کووڈ اسپریڈ کیا, پھر انہوں نے کہا نہیں ہم لوگ, جیسے ہم نے بڑا اچھا کیا کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم جو اس طرح سے نہیں ہے, لیکن ہم نے بڑا اچھا فیس کر لیا کہ ہماری قوت مدافعت جو ہے, قوت مدافعت بھی اٹس کنیکٹڈ ود سم ہاؤ آپ کی ڈائٹ کے ساتھ یا کئی آپ کی جگہ کے ساتھ کہیں نہ کہیں تو ہوتا ہی, اگر if I'm not wrong. بھائی مورنگا آج کل بہت فیشن میں ہے پوری دنیا میں, اور مجھے یاد ہے کہ جب 1970s میں لیٹ 70s میں ہم کالج میں پڑھتے تھے تو میری ایک ٹیچر تھی مسز باقر خان, انہوں نے مورنگا لیف پہ اس وقت ریسرچ کی ہوئی تھی اور اس سے انفینٹ ویننگ فوڈ بنائے تھے. تو لیکن یہ کہ چونکہ وہ ریسرچ کو اتنی سپورٹ نہیں ملی تو وہ 70s میں انہوں نے اس پہ کام کیا تھا کہ مورنگا کے کتنے فائدے ہیں, لیکن اب دنیا بھر اس پہ آ گئی ہے. تو اب مورنگا تو ہمارے وہاں نیوٹریشن کی ریسرچ کو, اسٹڈیز کو, خاص طور پہ ڈائٹ کے حوالے سے, اور ایک مسکنسیپشن یہ ہے کہ فوڈ سائنس اور ایگریکلچر اور نیوٹریشن ڈائٹیٹکس سب سے ایک چیز ہیں. تو مسئلہ یہ کہ فوڈ سائنس پہ ریسرچ, فوڈ سائنس ایک بالکل ڈفرینٹ ڈومین ہے جس میں آپ یہ کہتے ہیں کہ فوڈ پروڈکٹس کیسے بنائیں, کوئی ہمیں بسکٹ بنانا ہے تو کیسے بنانا ہے, آئل بنانا ہے تو کیسے بنانا ہے. نیوٹریشن اور ڈائٹیٹکس میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ ہماری ڈائٹ کیسے اچھی ہونا چاہیے, نارمل ہیلدی لائف کیا ہے, ڈفرینٹ ڈیزیزز میں کون سی. تو ہمارے وہاں مسکنسیپشنس اتنے ہیں اس کے بارے میں بہت ہائر لیول تک, تو اس کی وجہ سے وہ اتنے جو انویسٹمنٹ ہو بھی رہی ہے نیوٹریشن میں اس کا اتنا فائدہ نہیں ہو. مطلب اسٹنٹنگ کا نام آپ نے آج کل بہت سنا ہوگا. اسٹنٹنگ مینس کہ بچوں کے قد چھوٹے رہ جانا. تو لوگوں نے اسٹنٹنگ کا لفظ اتنا سنا ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اسٹنٹنگ شاید کوئی مرض ہے اور کوئی دوا دیں گے اور صحیح ہو جائے گا. آئی ڈونٹ نو, مجھے ویکنیس ہونا شروع جاتی. اسی طرح سے ہم سب عوام کو لگتا ہے کہ روٹی نہیں کھائیں گے تو ہمارا ویکنیس. تو میں نے یہ کیا تھا کہ روٹی میں جیسے یہ ہے کہ اس کا ریسرچ یہ تھی کہ پہلے دیکھا کہ سپوز ایک شخص اگر پورے دن میں صرف روٹی کھا رہا ہے تو اس کو کون کون سے نیوٹرینٹس کم مل رہے ہیں, پھر وہ نیوٹرینٹس ہم کہاں سے ڈال سکتے ہیں, کون سے کھانے ڈال سکتے ہیں کہ جو سستے بھی ہوں, جو روٹی کا ذائقہ بھی نہیں تبدیل کریں. کہ مطلب یہ کہ جیسے اس میں نے امرود ڈالا کہ امرود میں وٹامن سی زیادہ ہے تو تھوڑا سا بھی ڈال دیں گے آپ وٹامن سی. اس میں اس طرح میں نے لائک فلیکس سیڈ آئل ڈالا کہ اس سے اومیگا 3 مل جائیں گے. تو وہ میں نے ڈیولپ کی, اس کو ایک کمپٹیشن تھا, اس میں 3rd پرائز بھی ملا تھا اسلام آباد میں اس آئیڈیا کو. تو مطلب وی ٹرائی, مطلب آپ نے یہ اس طرح کا آپ کا پروجیکٹ تھا کہ کیونکہ عوام ہے زیادہ مہنگا فوڈ اور اس طرح پہ پیسے نہیں خرچ کر سکتے اپنے غذا پہ, سستا اور جو ہے ایک ہیلتھ کے حوالے سے ایک اچھی ڈائٹ پلان آپ نے ایک کر کے دے دیا تھا جو کہ سب کے لوگوں کی استطاعت میں, اور ایڈیکویٹ نیوٹریشن ان کو اگر وہ نہیں کھا رہے. مطلب اس کا آئیڈیا میرا یہ تھا کہ وہ اگر نیشنل لیول پہ اڈاپٹ کیا جائے نا کہ بھئی ویسی روٹیاں پکوا کے بازار میں اویلیبل ہوں, تو جو شخص صرف روٹی بھی کھا رہا ہے نا پھر بھی اس کو یہ روٹیاں ابھی تک یہ روٹیاں ابھی اس طرح آئی نہیں. وہ روٹیاں اس لیے نہیں آئیں کہ مطلب یہ کہ ہم لوگوں کو بزنس کرنا نہیں آتی نا. جیسے بہت لوگ مجھے کہتے تھے کہ بھئی وہ روٹی جو آپ نے ڈیزائن کی تھی وہ کب مارکیٹ میں آئے گی. تو اب وہ یہ ہے کہ اب میں یہاں پہ ضیاء الدین میں PhD سٹارٹ کرا رہی ہوں, تو اب دیٹ از مائی فرسٹ پرائیورٹی. اور بزنس میں اتنی ایکسپرٹ ہوں نہیں کہ میں کہوں کہ میں, تو ہمیں اور بہت سارے ایسے لوگوں کی ضرورت ہے, کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے کہ ایسے پروجیکٹ. تو اس طرح کے جب ہم اپنی بچیوں کو ریسرچز کراتے ہیں تو ایسے بہت سارے آئیڈیاز بناتے ہیں کہ بھئی ہم کم غذا پہ. تو یہ میں نے خاص طور پہ یہ آئیڈیا کا اس لیے ذکر کیا کہ کوئی بھی اگر اس کو گورنمنٹ اڈاپٹ کرنا چاہے یا مارکیٹ کرنا چاہے تو یہ فوڈ ٹو فوڈ فورٹیفیکیشن کیا پتہ اس شو سے دیکھنے والے ہوں ان کو اس سے مطلب یہ کہ اگر ہم نیشنل لیول پہ یہ روٹی ڈیزائن کر کے اور مارکیٹ میں اویلیبل کریں, کیونکہ آٹا تو ایسا آتا ہے کہ ایک آٹا ہے جس میں کہتے ہیں کہ نیوٹرینٹس ملے ہوئے ہیں, لیکن کوئی ایسا ڈیزائن کے نہیں جس میں ہم بالکل کیلکولیٹڈ ہو. اور وہ کیلکولیشن میں نے اسی بیسس پی تھی کہ ہماری قوم میں کون سی چیزوں کی نیوٹریشن. ویسے آپ یہ تو جس طرح سے بتا رہی ہیں, اب میرا کیونکہ روٹی کی بار بار بات ہو رہی ہے, آج کل ایک نارمل روٹی بھی اتنی مہنگی ہوگی کہ لوگ جو ہے اس کو بھی لیتے ہوئے بڑا سوچتے ہیں, جس طرح سے چیزیں اب ہماری مہنگائی اتنی ہوتی جا رہی ہے. نہیں لیکن جو کچھ بھی کریں لیکن وہ کچھ نہ کچھ تو
रोटी तो हर हाल में खा ही रहे हैं ना। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, मैं आपकी, क्योंकि आप खुद जो है लोगों को बताती हैं कि जी अपना खाना क्या खाना है, खुद फूड साइंटिस्ट हैं, अपनी डाइट क्या रखनी, आप खुद अपनी डाइट का किस तरह से ख्याल करती हैं, ना सिर्फ अपने लिए, क्योंकि पहला तो कोई जहाद अपने घर से स्टार्ट होता है, तो अपने घर वालों का, अपने बच्चों का किस तरह से सारी चीज़ों पर रखती हैं ख्याल इन सारी चीज़ों बिल्कुल, को? अल्लाह का शुक्र है बहुत, क्योंकि जैसे हमारे वहाँ बचपन से जो है ना बच्चे बाहर की चीज़ों का, यानी एक हद तक तो जो काफ़ी एज तक ये था कि कुकीज़ वगैरह भी बच्चों के लिए मैं घर में ही बनाती थी, और ऑयल कितना डलना है हर वक्त कि ऑयल कम डलेगा, और बच्चे जो चीज़ नहीं खाते थे ना तो ये कहता था कि मैं जैसे जो मैं रोटी वाला बना रही कि मैं उनकी रोटी में मिला दी, कोई और चीज़ बनाई उसके अंदर मिला दी, या जैसे उनको कोई सॉफ्टवेयर्स हैं तो एक बात ये था कि उनको मैंने उसमें न्यूट्री सर्वे एक सॉफ्टवेयर है, तो मैंने उनका मैंने दिखाया कि अच्छा बेटा तुमने सुबह, अभी मेरी पोती आई हुई थी उसके साथ भी मैंने यही किया, मैंने कहा अच्छा बताओ तुमने सुबह से क्या क्या खाया, ये खाया, फिर मैंने कहा देखो अब ये कंपैरिजन बता रहा है कि तुम्हारी डाइट में क्या क्या चीज़ कम है, तो अब वो बच्ची फल नहीं खाती तो उसकी विटामिन सी बिल्कुल कम आई, तो मैंने कहा देखें अब आपकी ये कम है, इसके लिए आपको क्या खाना चाहिए, तो यानी उनको बहुत सारे तरीकों से जो है ना यानी कन्विंस करते हैं, ज़बरदस्ती मैंने कभी नहीं की कि ये चीज़ ज़रूर खाओ, लेकिन उनको जैसे जो है कि बच्चों को हाइट का शौक़ है तो भाई ये कि आप क्या चीज़ खाएंगे तो हाइट बढ़ेगी, और या उनके खानों में किस तरह इंटीग्रेट कर दें, मिला दें चीज़ें, जैसे फ्लैक्स सीड हमारे वहाँ पिसे हुए रखे हुए हैं, अगर किसी को मिलाना हो उसमें मिला लें, मेरे हस्बैंड आज यानी आप जो है अपना सिर्फ अपने बल्कि अपने घर वालों का भी बहुत ख्याल रखती हैं, इसी तरह से हम जितना चाहेंगे हो सकता है, क्योंकि कोई वो नहीं है कि कोई मैं ये कहूँ कि नहीं हम लोग जंक फूड कभी नहीं खाते, वो भी खाते हैं, अप एंड डाउन भी आते रहते हैं, फिर ये होता है कि नहीं भाई अब थोड़ा कम करना चाहिए, बहुत ज्यादा हो गया, तो कोई एक रोबोटिक चीज नहीं है कि बल्कि, लेकिन हम चाहेंगे ना, अब हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है, हमारे देखने वालों के लिए भी कोई ऐसी बात की मैसेज कर जाएं कि ताकि आपके मशवरों पे अमल करके वो अपनी एटलीस्ट कुछ ना कुछ अपनी डाइट या हेल्दी प्लान तो बना ही लें। हाँ देखें, सबसे बेसिक चीज तो ये है कि जितनी ग़िज़ाएं आप ताज़ी खाएंगे ना, जैसे अभी इंग्लिश में एक मकूला किसी ने कहा है कि इफ़ इट इज़ कमिंग फ्रॉम लाइक नेचुरल प्लांट इट इज़ अ गुड फूड, लेकिन अगर वो प्लांट में बन के आ रहा है तो उसको अवॉइड करें, यानी प्रोसेस्ड फूड को अवॉइड करें। डायरेक्ट आप जो चीज़ उग रही है ना, मतलब ये है कि अगर आपको फॉर एग्जांपल लाल मिर्चें हैं, ठीक है, मैं साबुत लाल मिर्च मंगाती हूँ और उसको मैं घर में ग्राइंडर में पिसवाती हूँ, तो अब ये कि वो लाल मिर्च हमें साथ नजर आए, तो जितनी चीज़ें आप ऐसी हैं जिसमें आपको होल फूड खुद पता चल रहा है कि ये क्या चीज़ है, तो जितना आप ओरिजिनल ताज़े खानों की तरफ जाएंगे ना बजाय पैकेज फूड के, दैट इज़ बेटर। तो 100% कोई भी नहीं अवॉइड कर सकता। जैसे कुछ चीज़ों में यह है कि हम कहते हैं बिरयानी मसाला है, मैं मासियों को अलाउ कर देती हूँ कि हाँ थोड़ा सा डाल लो, लेकिन हर चीज़ के लिए मैं नहीं कहती। जैसे वो आते ही के साथ चिकन कढ़ाई बनाना है मैडम, मसाला है, मैं कहती नहीं हम नहीं डलवाते मसाला बाहर का। तो एक मॉडरेशन ना कि आपको दुनिया के साथ चलना है और सारे काम भी करना है, तो हम ये नहीं कह सकते, बाद लोग मुझसे भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते होंगे करते, लेकिन बहरहाल मैं जो हूँ कि हम लोग को ये है कि बहुत हार्ड एंड फास्ट ये नहीं है कि ये चीज़ बिल्कुल नहीं खाएंगे, ये कभी हमारे घर में लेकिन नहीं, ये कि जितनी कोशिश की जा सके कि भाई अपनी आसानी से ज़्यादा अपनी सेहत पे है, जान है तो जहान है। नहीं, बहुत शुक्रिया, ये बात आपने बहुत अच्छी की, और यही बात है कि लोग जो है अपनी सेहत का ख्याल करें, ख्याल करने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपका। जी नाज़रीन, ये थी माय रियल पाकिस्तानी डॉक्टर रुबीना साहिबा, अपने इनकी गुफ्तगू सुनी और बात बिल्कुल ठीक थी कि आप चाहते हैं कि आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजारें तो थोड़ी बहुत मेहनत करें, अपने खाने पीने में ख्याल रखें, क्योंकि अगर आप सेहतमंद रहेंगे ना सिर्फ मेंटली फिजिकली, तो ही लाइफ में ना अपनी फील्ड में काम भी कर सकेंगे, डिलीवर भी कर सकेंगे। और इसी बात के साथ अपना बहुत ख्याल रखें। मुझे मोना खान को इजाज़त दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।